میں قرآن کریم کی ایک اور چھوٹی سی آیت کریمہ کی تلاوت کے لیے میں دعوت دینا چاہتا ہوں اور میں آواز دینا چاہتا ہوں مولوی محمد غفران عالم رحمانی متعلم الصف العاشر دار الحکمہ جامعہ رحمانی خانقاہ منگیر کو، وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام اللہ سے ہم سامعین کو محظوظ کریں۔ آپ دل تھام کر دل جمعی کے ساتھ بیٹھیے، اس کے بعد باضابطہ آپ جشن یوم جمہوریہ کی تقریب کا لطف لیں گے انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی کی کوئی گنجائش نہیں۔ قد تبین الرشد من الغی، گمراہی کے مقابلے میں ہدایت واضح ہو چکی ہے۔ فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، تو جس نے طاغوت یعنی بتوں کا انکار کیا اور اللہ پر ایمان لایا، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، تو جس نے مضبوط رسی کو تھام لی جو ٹوٹ نہیں سکتی، والله سميع عليم، اللہ تعالیٰ خوب سننے اور جاننے والے ہیں۔ صدق اللہ العظیم، اللہ تعالیٰ نے سچ فرمایا۔